So yeah, the first war of independence. अब देख सकते हैं यहाँ पे. Assalamu alaikum. Welcome back to the new vlog. So आज का जो vlog है वो हम स्कूल से स्टार्ट कर रहे हैं. अब देख सकते हैं मतियुल्ला भी खड़े हैं. आज हम ट्रिप पे जा रहे हैं, वन डे ट्रिप पे, इस गाड़ी पे. सो अब एंटर होते हैं स्कूल. अस्सलाम वालेकुम मती. देख कौन कौन जा रहे हैं. इस बंदे को देख लो, अमेरिका जा रहा है. अभी उतर गए हैं माल्टे लेने के लिए. अब देख सकते हैं माल्टे ले रहे हैं. माल्टे लेते हैं और फिर चलते हैं. Six and a half hours later. फैसल मस्जिद अब देख सकते हैं यहाँ पे. अब एक एक उतर रहा है. यस सर, पूरा स्कूल लेके आए हम सारे. हाँ साहब, बस रवान खड़े हुए बिल्कुल वक्त न दे रहे हो. ये देख ले सकते हैं हम जनरल जियाउल हक का खबर है. ये जनरल जियाउल हक का खबर है. ब्लॉग रवाना खाने घंटा घंटा 20 मिनट दी. अभी 20 मिनट है. फैसल मस्जिद का व्यू देख सकते हैं आप. ये हमारे टीचर है. अब यहाँ से फारिग हो गए, चलते हैं दूसरी तरफ. हाय गाइस, चपड़े मिलते जी. मंकी गाड़ी की तरफ जा रहे हैं. कहाँ है मंकी? मुझे ये लग रहा है ये वाला बड़ा मंकी है. चलते हैं दूसरी जगह. हमारे साथ रहिए. गाड़ी में दोबारा बैठ गए. A few moments later. दामनी को उतर गए. दामनी को जब सारे उतरे हैं. ब्लैक बेल्ट भी है और काम नहीं कर रहा. अब यहाँ पे हम पतीले उतार रहे हैं और सिलेंडर रेडी कर रहे हैं. यहाँ पे वहाँ पे वहाँ पे डिसाइड कर लेंगे कहाँ पे पकाना है. बोले नुए माते नहीं रह जाइए. यहाँ पे झूले बहुत है. कहाँ है? बैठ जाओ. वाह, तो आप देख सकते हैं इस्लामाबाद की व्यू. बहुत ही ज्यादा कहता है ये वाला बंदा. हाय माशाल्लाह, अजान देख लें आप. फवाद इस्माइल झगड़ा. जा रही है. लोग कैमरा वाला खाना मजेदार. सो हमने खाना खा लिया. अभी हम ये क्या है? ये तो माल्टा है. बिल्कुल ये मेरा हिस्सा खा रहा है साला. ये तो सही नहीं है ना, खराब नहीं. ये तो मैंने मेरे लिए खराब पूरे का है. ये क्या है? अच्छा ये लो यार. हाँ फिर सही है, दे दो. हाँ फिर सही है.
كون هيلوك بودي ميتا كروى هركيا سو دمنيكو کے بعد ہم یہاں پہنچ گئے ہیں کون سا بھائی یہ میرا ہے بس پینی رو پینی رکھو ہاں یہ سب مجھ سے جلتے ہیں یار بہت صحیح بات ویلاگ چل رہی ہے ہاں ویلاگ چل رہی ہے دیکھ نہیں دیکھا نہیں جیپال صاحب سو اب انٹرو ہوتے ہیں کٹ گیا کٹ گیا میرا ویلاگ بنا رہے ہو بند تو نہیں ہے اچھا تو جلیل صاحب آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں جلیل بھائی ہمیں بھی لے اب اب یہ کیا کر رہا ہوں میں دکھائی نہیں دے رہا ہاں میں کچھ پوچھ رہا ہوں پروگرام تو اڑ گیا پروگرام تو اڑ گیا پروگرام تو اڑ گیا جی جی بالکل تم لوگ لگے ہوئے سو اب ہم آ گئے شکر پڑیاں ہاں اس لیے دستار خان سننا تھا کہ شکر پڑیاں گئے لوگ سیروزہ مارتے ہیں نا اور سیروزہ پہ چلتے ہیں تبلیغ میں ہم سیگنٹے پہ آئے بیگ کہاں ہوگا بیگ بیگ کے بغیر جانا ہے سو چلتے ہیں اندر سو دیکھتے رہیے ابھی اندر جا رہے ہیں ہاں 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 کہاں گھس آیا ہوا ہے کیا کہہ رہے ہو سو ابھی چلتے ہیں ابھی ہم میوزیم انٹر ہوئے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ سو یہ دا فرسٹ وار آف انڈیپینڈنس آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ سارے پکچرز لے رہے ہیں اور یہ آئی تھنک سر سید احمد خان یہ سر سید احمد خان کا پتلا ہے یس سر یہ اقبال's ایڈریس ان الہ آباد جو خطبہ دیا تھا وہ ہے یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ اور یہ آئی تھنک یہ کون سی جگہ ہے اقبال ان کاڈوبا ماسک چلتے ہیں اور آگے اب یہ دیکھ سکتے ہیں آپ قائد اعظم اور فاطمہ علی جناح فرسٹ فلیگ ہوسٹنگ ایڈریس آف دا قائد سٹیزن آف نیو اسٹیٹ پولیٹیکل لیڈرز اینڈ انسٹیٹیوشنز آفٹر اگست 1937 یہ آئی تھنک وہ فرسٹ فلیگ ہوسٹنگ پہلی بار جو فلیگ کو ہوسٹ کیا تھا اب یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ہاں یہ کہ قائد از ایڈریس ٹو دا کانسٹیٹیوٹ اسمبلی آف پاکستان سو ابھی ہم یہاں پہ جا رہے ہیں یہ گاڑی اور یہ آئی تھنک یہ کس چیز کی تاریخ ابھی جا رہے ہیں باہر میوزیم سے چارجر ابھی میوزیم سے فارغ ہو گئے ہیں اور سامنے چل رہے ہیں اب اس بندے کو دیکھو فری میں سٹائل مار رہا ہے ابھی گرنے والا ہی تھا سو آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے بارے میں ایک جوک یاد ہے اس کو بتا میں پختونی اور خبر رکھی خبر کی چیز ہے غنیخ دیوال نہ مرا گرجی تو خوش آدھے نہ گرجی مست جوک مارا رہے یہ ہس رہے ہلکٹ ہس سو ابھی ہم واپس ہو رہے ہیں یہاں سے اور چلتے ہیں دوسری طرف دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ بہت ہی زیادہ تک گئے پکچر سے پاؤں میں درد ہو رہا ہے کیوں پاؤں میں کیا ہے تیرا گھومتے رہتا ہے چلتے ہیں چار بج گئے انشاءاللہ کدھر جائیں گے اب جائیں گے لیک ویو کی طرف چلتے ہیں لیک ویو کی طرف لیک ویو پہنچ گئے ابھی دیکھ سکتے ہیں
چلتے ہیں پار کی طرف اندر جا رہے ہیں اور ہمارے سامنے سر جا رہے ہیں بس بیلتا ہو یوزل ناس تو میرا دی کے واہ واہ سر جیا کسی لگ زراغہ ہوا مات ماتو سر جی دل دا 500 روپے ہم آخر کے لیک کی ویو دکھاتے ہیں اب چلتے ہیں لیک کی طرف ہم بھی آئے ہیں جیدل کے ساتھ اور اس کو سبسکرائب لازم کریں بہت محنت کرتے ہیں آپ لوگوں کے لیے آپ جو دیکھ سکتے ہیں ایک ہمارے ایک دوست وہاں پہ بیٹھ گئے ہیں آئس کریم کھانے تو ابھی ہم آئس کریم خرید رہے ہیں ان سارے غریبوں کو یہ دنیا کا سب سے بڑا غریب اللہ اس کو زندہ ہوا جریر آپ کو اللہ اور بچے بھی دے کیا کر رہے ہیں یہ سب کا جو ہے وہ قبول کریں اللہ چار شاہ جا کر آئے کیا کیا بولا تم نے پہلے کیا کیا کر رہے کیا بول رہا ہے ہاں سو ابھی یہ دیکھ سکتے ہیں سارے آئس کریم کھا رہے ہیں بندے ہو کو بندے ہو مارا زیادہ غریب ابھی یہ چل کر ہم بھی ہیں نا جلیل بھی کہاں ہے کہاں ہے چائے کے اتر گئے یہاں پہ کھانا شانا کھاتے ہیں پیتے ہیں اور راستے میں اتر گئے ہیں قیامت عام پہ چائے پیتے ہیں اور کھانا کھاتے ہیں اور چلتے ہیں گھر کی طرف دیکھ سکتے ہیں ہمیں تیاری ہو رہی ہے یہاں پہ یہ بندہ پروفیشنل کک ہے کون سا شے اور اغشتل کرتا ہے اس کا پانی نہیں ڈالتے یہ لگی وہ جو ہے گرم نظام مزہ آیا چائے آئی یہاں پہ چائے لیتے ہیں یہ ہمیں سرو کر رہے ہیں اور یہ ہم ہیں لہسن میں اس وجہ اللہ اللہ یہاں پہ سارے جو دنیا کا چودواں عجوبہ سو ہاں یہ والا عجوبہ یہ کیا ہے یہ منہ کیوں چھپا رہا ہے شادی ہو رہی ہے اس کی شرما رہی ہے شرما رہا نہیں رہی ہے بس فی الحال چلتے ہیں گھر کی طرف پہنچ گئے گھر اور یہاں پہ بلاگ پینٹ کرتے ہیں بہت زیادہ تک کے تو لائک کرے شیئر کرے سبسکرائب کرے بل لائک دبانا نہ بھولے ملتے ہیں اگلے بلاگ میں